एक उंगली। पार मैं जो अमाल बताने लगा हूँ, इनको अगर भी इंसान करता है तो जितने मर्जी पैसे खर्चता जाए, चाहे वो दिन रात पैसे खर्च करे, लेकिन वो पैसे खर्च नहीं होंगे। इसको मुकम्मल समझ के कीजिएगा। तमाम औलिया अल्लाह के ध्यान करदा खास अमाल है जिनके जरिए इंसान जो है वो अपनी तकदीर को बदल सकता है। माली अलाजो कुड़े, कर्ज चढ़े हों, कर्ज उतर ना रहे हों, बार बार कर्ज मांगना पड़े, वहां पे भी ये अफाल बहुत जल्द काम करते हैं। जिन लोगों की पूरी जिंदगी गुजर गई होती है, याद रखें, बड़े हालात में माली तौर पे कभी भी उनकी तकदीर ना बदल सकी हो, वो हमारे आज के अमाल ये करें, इंशाल्लाह उनकी तकदीर बदल जाएगी। और ये अल्लाह के अमाल जो बयान किए गए होते हैं ये आम नहीं होते, सिर्फ इंसान का यकीन जो है वो पुख्ता होना चाहिए, तो फायदा जरूर मिलता है। और इफ़ तामिल हजरत सैयद कोशी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझको शेख अबू रबी सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, क्या मैं तुझे ऐसी चीज बता दूं जिसको तू हस्बे जरूरत खर्च कर लिया करेगा? मैंने कहा हाँ। फरमाया पढ़ा कर, ये या अल्लाह या वाहिद ये आपने पढ़ते हुए शैन तस्दीर तक आना है यहाँ तक। अल्लाह के फजल से जो इंसान इसे करता है वो कितनी दौलत पाता है। कहा जाता है कि दिन वो खर्च करे, रात वो खर्च करे, लेकिन ये सिलसिला कभी भी बंद नहीं होता। गलत कामों पे, गैर शरी कामों पे कभी खर्च नहीं करना पैसे को, ये भी जहन में रखना आपने। शरी फायदा मिले भाई। मसीद मज़दार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 100 बार इस्तगफार करे वो जब तक अपने मॉल में पड़ता मुशाहिदा ना करेगा ना मरेगा। और इस्तगफार यूं करना है, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, यहाँ से ये ज़नूब तक आना है, जमीउल ज़नूब। चुनाचे अल्लाह ताला सूरह जिन में फरमाता है, तो मैंने कहा अपने रब से माफी मांगो, वो बड़ा माफ फरमाने वाला है, तुम पर शरारते का मूसलाधार मी भेजेगा। तो इसको जो इंसान करता है उसके मॉल में बरकत होती है, और ये रहमत का मी जो होता है जिस पे बरस जाता है, यकीन करें उसकी परेशानियां दूर हो जाती हैं। ये माह मुबारक है, इसमें खास अमाल इसीलिए बताए जा रहे हैं कि इनको आम दिनों में किया जाए तो इंसान का मकसद पूरा हो जाता है। जुम्मे के दिन करें फिर भी पूरा होता है। और इन खास दिनों में अगर आप किसी वक्त भी वक्त निकालते हैं, कर लेते हैं, तो यकीन करें एक दिन अमल करेंगे तो सारा साल पूरी जिंदगी रोते रहें कि उनकी तकदीर नहीं बदली। वो अपनी आंखों से अपनी तकदीर को बदलते हुए देखेंगे इंशाल्लाह। एक मैं मजीद बड़ा खास अमल आपको बता रहा हूँ। मैंने जैसे बताया ये आम अमाल नहीं है, इनको माह मुबारक में जरूर आजमाइएगा हसूल दौलत के लिए वजीफा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स तंग दस्त हो जाए, यानी उसके माली हालात बहुत ही बुरे हो गए हैं, कोई पैसा नहीं है, तो वो घर से निकलते हुए ये पढ़ा करे, ये बिस्मिल्लाह के अला यहाँ से शैन कदीर तक पढ़ना है। और जो शख्स इन दोनों दुआओं को बाद नमाज जुम्मा पढ़ा करे, अल्लाह इसको दौलतमंद कर देता है और इसके रिस्क में बरकत अता करता है। ये वो दुआ है, और ये दुआ भी इन्हीं दोनों दुआओं के साथ मिला के पढ़नी है। अल्लाह के फजल से तो आप खुद हैरान रह जाएंगे कैसे दौलत की बरसात होगी। अगर कोई ये चाहता है कि उसे अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, कोई भी जायज़ मकसद है, उसके लिए भी किया जा सकता है, लेकिन आम तौर पे इसे अगर पैसों की अशक ज़रूरत है, मिसाल के तौर पे 1 लाख चाहिए, 10 लाख चाहिए, आप नियत करके इसको करते हैं तो आपकी वो हजत उसी वक्त, वो ज़रूरत उसी वक्त पूरी हो जाती है। जो हजतमंद शख्स सुबह की नमाज के बाद यानी फजर के बाद बोलने से पहले, यानी उससे पहले किसी से बात ना की जाए जब तक अमल ना कर लिया जाए, इस दुआ को 100 बार पढ़े, इसकी हजत पूरी हो जाएगी। यानी तो आपकी ज़रूरत है जिसके लिए नियत करके ये अमल आपने किया है वो पूरी हो जाएगी। वो ये दुआ है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम से आपने या समत तक यहाँ तक पढ़ना, सिर्फ 100 टाइम्स पढ़ना। हवल व खतरूत पाक पढ़ेंगे, मजीद इसमें असर पैदा होगा, तासीर पैदा होगी। यानी शुरू में आपने 11 दफ़ा दरूद पाक पढ़ लें, आखिर में 11 दफ़ा पढ़ लें, कोई भी दरूद पाक पढ़ा जा सकता है। ये उसी वक्त जो चाह रहे होते हैं इंस्टेंट मनी मिल जाए, अर्जेंट पैसे मिल जाए, अल्लाह के फजल से
ارجنٹ آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ بڑا مجرب عمل ہے، اسے بھی ایک دفعہ آپ نے لازماً آزما لینا ہے۔ ایک مزید میں اشد پیسوں کی ضرورت ہو اس کے لیے عمل بتا رہا ہوں۔ شیخ ابو الحجاج اکثری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو شخص صبح کی نماز کے بعد اس دعا کو 3 بار پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت طلب کرے، حاجت پوری ہو جائے گی۔ اب اس سے آسان عمل جو ہے وہ میرے نزدیک نہیں ہو سکتا۔ یہ دعا اللہم سے شروع کرنا ہے، واقعات تک آنا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جو اس کو صرف 3 دفعہ پڑھ لیتا ہے فجر کی نماز کے بعد، تو جتنے پیسوں کی ضرورت ہو اس کے لیے دعا کرتا ہے، اس کی وہ دعا 100% پوری ہو جاتی ہے۔ اللہ کے کرم سے، اللہ کے فضل سے لازماً اس کو جیسے غیب سے لوگ آ کے پیسے دے جائیں، کوئی ایسے اسباب پیدا ہوں کہ انسان کی وہ ضرورت 100% پوری ہو جائے۔ یہ میرے اللہ کا کرم ہوتا ہے۔ اللہ ایسے ایسے وسیلے بنا دیتا ہے کہ انسان کو سمجھ نہیں آتی یہ کیسے ضرورت پوری ہے، انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ تو اس کو آزمانا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ملے گا۔ یہ بڑے خاص اعمال ہیں، ان کو اس ماہ مبارک میں بھی کریں، بعد میں بھی کریں گے جب کیا گیا ان کو فائدہ ملا۔ کہ یہ رزق میں کثرت کے لیے بھی کیا جاتا ہے، شادی میں جلدی شادی کرنا چاہتے ہیں، یہ اس کے لیے بھی بڑا برکت والا ہے۔ یہ آیت تلاش رزق کو نکاح کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کو کرنے کا میں مزید طریقہ بتاتا ہوں۔ آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں دعا دینے کی، نہ وقت مل سکے تو معذرت کرتے ہیں، بعض لوگ گلہ کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں آپ کو بتا دی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے سب کو ضرور دعا دیں، نہ وقت مل سکے تو پہلے معذرت کر لی جاتی ہے، اس لیے گلہ نہ کیا کریں۔ یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، آپ نے ان سب کے لیے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے کہا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے لیے ضرور دعا کریں، یہ بڑا اچھا عمل ہے۔ آپ کسی کے لیے اچھا سوچیں گے، کسی کے لیے دعا کریں گے، اللہ آپ کی بھی نیک حاجات پوری کرے گا، یہ اس کا اجر ضرور ملتا ہے۔ ہم نے 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ شروع کیا تھا۔ کئی لوگ روزانہ صرف نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے، کوئی عمل نہیں کرنا پڑتا تھا، کوئی تعویذ وظیفہ نہیں کرنا پڑتا تھا، اور ان کے مسائل بھی حل ہوتے تھے، اور روزانہ جب نام چھوڑتے تو ان کی زندگی میں سکون بھی رہتا تھا۔ یہی سلسلہ یہاں شروع کیا گیا، اور اس کو کامیاب آپ نے بنانا ہے۔ اور جن لوگوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں دعا کے لیے، ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیریں تک بدل دیتی ہیں۔ یہاں سے شروع کرنا ہے، یہاں وا ان الفضلہ، یہاں سے لے کے العظیم تک آنا ہے۔ یہ آیت تلاش رزق کو نکاح کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ جو شخص اس کو جمعرات کے دن زہرہ یا مستری یا طارت کی ساتھ میں کسی پاک کاغذ پر لکھ کر کسی نیک آدمی کے کتا کے کپڑے میں لپیٹ کر اپنی دکان یا حمام یا گھر کے دروازہ یا اپنی خرید و فروخت کے مقام پر لٹکا دے، آمدنی پر کثرت ہونے لگے گی تو رزق بے شمار آنے لگ جائے گا۔ اور اس کاغذ کو کسی بیکار اور بے روزگار یا شادی کے واسطگار آدمی کے گلے میں ڈال دیا جائے تو وہ پرسرے روزگار ہو جائے گا، وہ شادی کا پیغام آ جائے گا انشاءاللہ۔ یہ بڑا برکت والا ہوتا ہے، میگنیٹ نہیں جیسے برکت کو کھینچتا، لوہے کو کھینچتا ہے یا برکت کو کھینچ لیتا ہے، بڑا خاص ہے۔ اس کو ضرور آزمائیے گا، آپ کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کر دینا ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ وہاں سے ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کرتے، آمین یا رب العالمین۔